बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डॉक्टर अनीस अहमद के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ारा खुर्शीद। सामीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे प्रोग्राम में हम तारीख पर भी नज़र ज़रूर डालते हैं। आजकल जो हालात चल रहे हैं वो काफ़ी मुश्किल दौर है, ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि तमाम दुनिया के। इसी दौर में एक मुसलमान की क्या जिम्मेदारी है मुसलमानों के बारे में, या फिर गैर मुसलमों के बारे में क्या जिम्मेदारी करेंगे? और हमेशा की तरह हमारी रहनुमाई के लिए हमारे साथ मौजूद रहेंगे रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर अनीस अहमद साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपको खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैंने जैसे मौजू की बात की कि हम आज बात करेंगे मुसलमान की जिम्मेदारियों के ऊपर कि एक मुसलमान होने के, लेकिन इससे पहले अगर हम थोड़ी सी इस चीज पे आप हमारी रहनुमाई कर दें कि एक मुसलमान और एक काफिर में क्या है, क्योंकि अगर एक मुसलमान का सिर्फ मुसलमान के घर में पैदा हो जाना और काफिर का एक गैर मुस्लिम के घर में पैदा हो जाना सिर्फ यही फर्क है, या फिर कुछ हमारी रहनुमाई हो सकती है? बहुत शुक्रिया। जहां तक मैं समझ सका हूँ आपका सवाल पहला ये है कि एक मुसलमान की तारीफ क्या होगी और एक गैर मुस्लिम की तारीफ क्या होगी। कुरान करीम इस लफ्ज मुस्लिम इस्लाम दोनों का जो इस्तेमाल करता है उसमें जो बुनियादी बात हमारे सामने आती है वो ये कि इस्लाम वो दीन है जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुबहानहू व तआला को तस्लीम करता हो और किसी और को अपना रब ना मानता। और मुसलमान से मुराद वो फर्द है जो अपनी तमाम जिंदगी को खालिक कायनात रब्बुल आलमीन की बंदगी में दे दे। इसी हवाले से कुरान ये बात भी कहता है कि अगर गौर किया जाए और जायजा लिया जाए तो मालूम ये होगा कि चांद का निकलना, सूरज का तुलू होना, मौसमों का आना, बारिश का घनघरज से आना, कभी हल्का हल्का होना, यानी इन तमाम चीजों के अंदर एक नज्म है, एक इसमें रब्त है, एक तसलसुल है। ये कभी नहीं होता कि जो मौसम गर्मी का है उस मौसम में बर्फ पड़नी शुरू हो जाए। इस लिहाज से पूरे की पूरी कायनात जिसकी इताअत कर रही है, बंदगी कर रही है, उसका नाम भी इस्लामी इस्तलाहात में इस्लाम ही है। चुनांचे कुरान पाक ये कहता है ये पूरी कायनात मुसलमान है। गोया एक शख्स जो एक गैर मुस्लिम घर में पैदा हुआ उसके लिए भी तरीका मुतय्यन था पैदा होने का, उसे कितने अरसे शिकाय मादर में रहना है, निकलने के बाद फौरी मुतालबा दूध का खाने का करना है, उसे वक्त पे सोना है, जागना है, यानी वो सब चीजें जो एक रेगुलेशन से एक तरतीब से हो रही हैं, इसका करना एक किस्म का इस्लाम है, अल्लाह ताला के कवानीन की बंदगी है। लेकिन जो चीज कुरान करीम ने मजीद वाजे की है वो ये एक इस्लाम तो वो है जो आपके अख्तियार में नहीं है। हमने कभी नहीं सुना कि चांद कोई ईमेल कर दे कि आज मुझे छुट्टी पे जाना है, मैं नजर नहीं आऊंगा। सूरज कह दे कि मैंने फैक्स कर दिया है, मुझे जुकाम है, रोशनी बंद। यानी जो भी कायनात की चीजें हैं वो अपने जो उनकी जिम्मेदारी उसे पूरा कर रही हैं। लेकिन एक इंसान को ये अख्तियार दिया गया है कि वो पैदा तो होता है गैर मुस्लिम घराने के अंदर, लेकिन वो मुताला करता है कुरान करीम का, या उसके इर्द गिर्द मुसलमान पाए जाते हैं, वो उनसे मिलता है, उनसे बात करता है, तो मालूम होता है कि उनमें इखलास है, मोहब्बत है, नरमी है, वादे की पाबंदी है, सच्चाई है। और इससे मुतासर होकर कहते हैं कि भाई आप जो ये इतने अच्छे अंदाज से बात करते हैं तो आखिर इसकी वजह क्या है? और वो जब कहते हैं कि हम इसलिए करते हैं कि हमारे रब ने ये बात कही है,
ہمارا خالق کہتا ہے کہ ہم اس طرح سے بیہیو کریں تو وہ بھی سن کر کے مسلمان ہو جاتا ہے. گویا اسلام اس قبول کا نام ہے, اس ایکسیپٹنس کا نام ہے جو شعوری طور پہ کی جائے اور جس کے ساتھ وہ تمام چیزیں اپنے آپ آ جاتی ہیں جو میں نے ابھی آپ کو ذکر کیا, کسی اور کی بندگی نہ کرنا, کسی آگے جھکنا نہیں, صرف اللہ سے مدد طلب کرنا, اس کی طرف دیکھنا, اس کے احکامات کی پیروی کرنا, یہ ہے اسلام کا مفہوم. جہاں تک سوال اس چیز کا ہے کہ یہ مشکل دور ہے, یہ ایک بڑا اضافی جملہ ہے. یہ ایسی ہے کہ آپ کہیں کہ آپ کو بہت گرمی لگ رہی ہے جبکہ ہوا چل رہی ہو. ممکن ہے کہ آپ گرمی لگنے کا سبب یہ ہو کہ آپ نے کوئی ایسی چیز ابھی کھائی ہے جس سے حدت پیدا کر رہی ہے اور میں نہیں ہو رہی ہے چیز. تو جب ہم کہتے ہیں مشکل دور ہے تو یہ ایک اضافی بات ہے, سبجیکٹو بات ہے. مجھے یقین ہے کہ اب سے 100 سال پہلے, جب بلکہ زیادہ عرصہ ہو گیا, اس سے بھی زیادہ, جب میر تقی میر نے یہ بات کہی کہ میر صاحب زمان نازک ہے, دونوں ہاتھ سے تھامیے دستار, اپنی دستار کو دونوں ہاتھ سے تھامیے, یہ زمانہ ایسا ہے کہ آپ کے دستار کو گرا دے گا, بدتمیزی کرے گا آپ کے ساتھ کوئی. اگر میر تقی میر یہ بات 2 سال پہلے کہتے ہیں اور اکبر اسی بات کو دہراتے ہیں اپنے کسی شعر کے اندر اور کہتے ہیں کہ یہ زمانہ جو ہے یہ ایسا دور آ گیا ہے کہ بجائے اس کے کہ پردہ پڑتا خواتین پہ, مردوں کی عقل پڑ گیا, تو آپ دیکھیں آج حالات وہی ہیں جو اکبر نے کہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ خرابی اور بھلائی ہر دور میں رہی ہے اور رہے گی, صرف فرق اضافی ہوگا. اضافی کا مطلب یہ ہے کہ ایک دور میں یہ ہو سکتا ہے کہ جو بچے ہیں والدین کے سامنے وہ بہت مؤدب کھڑے ہوں, جھک کر کے کھڑے ہوں, نگاہیں نہ ملائیں. ایک دور میں ہو سکتا ہے نہ صرف نگاہیں ملائیں بلکہ اچک اچک کے ان سے باتیں کریں. ایک دور میں ہو سکتا ہے کہ ان کو صرف بات ہی نہ کریں بلکہ اپنے موبائل سے ان سے بات کیا کریں. جو ہر دور میں تبدیلیاں ہو سکتی ہیں, لیکن یہ کہنا کہ یہ دور پہلے کے مقابلے بہت زیادہ خراب ہے ایک اضافی جملہ ہے. بہرحال یہ مان بھی لیا جائے کہ یہ دور مشکل ہے, تو مجھے بتائیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو صلاحیتیں دی ہیں, جو عقل دی ہے, ہدایت دی ہے, اس کے بعد کیا یہ ممکن ہے کوئی مشکل ہم حل نہ کر سکیں؟ اسلام تو نام ہی آپٹیمزم کا ہے, ارادے کے ساتھ کام کرنے کا ہے, اعتماد سے کام کرنے کا ہے, امید ساتھ کام کرنے کا ہے, اور یہ امید ہی ہے جس کا نام ایمان ہے. چنانچہ مشکل سے مشکل دور کے اندر بھی ایک امید کی کرن ہمیشہ روشن رہتی ہے. اس میں کیا کیا جائے؟ پہلی چیز تو یہ کہ اسلام کا اصول یہ ہے کہ مشکلات کو وہ آسانیوں سے حل کرے بجائے اس کے کہ اس کا کوئی مشکل حل نکالے. اگر فرض کیجئے آپ دیکھیں معاشرے کے اندر کہ ہمارے ہاں گزشتہ 20 سال کے عرصے میں طلاقوں کا تناسب بڑھا ہے, تو بجائے اس کے کہ قانون بنا دیا جائے, ہم یہ غور کریں کہ طلاقیں ایسی کیوں دی جا رہی ہیں, کیا وجہ ہے کہ نوجوانوں نے بڑی امنگ کے ساتھ شادی کی اور 2 مہینے میں, 3 مہینے میں, 6 مہینے میں ناچاقی ہو گئی. اگر آپ معلوم کریں گے تو یہ معلوم ہوگا کہ اصل وجوہات جو ہیں وہ ہیں جو معاشرتی اخلاقیات سے متعلق ہیں. اگر شوہر اور بیوی کے اندر تحمل ہو, برداشت ہو, وسعت ہو, اف و درگزر ہو, محبت ہو, نرمی ہو, تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان میں کوئی ناچاقی پیدا ہو. لیکن اگر یہ نہیں ہوں گی ناچاقی پیدا ہوگی. گویا کسی بھی دور میں مشکلات کا ہونا کسی پریشانی کا باعث نہیں ہے, صرف اس فکر کا باعث ہے کہ اسے مثبت طور پہ کیسے دور کیا جائے. دین اسلام نامی اس چیز کا ہے کہ وہ ہر ہر دور میں وہ بظاہر مشکل نظر آتا ہو, آسان نظر آتا ہو, وہ دونوں صورتوں کے لیے اتنا عملی, اتنا عقلی, اتنا
بین الاقوامی نوعیت کا حل دیتا ہے جس میں کسی قوم کی تفریق نہیں ہے. یہ عالمگیر دین ہے, عالمگیر نظام ہے جو پورے عالم کے لیے اللہ نے بنایا ہے. اس بنا پر قرآن و حدیث کا مطالعہ کیا جائے تو ہمارے ہر مسائل کا, ہر مشکل کا حل اس نے ہمیں تجویز کر دیا اور وہ بآسانی ہم اس کو نافذ بھی کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ شام میں مظالم کی انتہا ہوئی ہے, فلسطین میں, کشمیر میں ابھی بھی ظلم و ستم عروج پر ہے. اگر ہم تاریخ پڑھتے ہیں تو جب کبھی کسی مسلم ریاست پہ کوئی مصیبت آتی تھی تو باقی اسلامی ریاستیں ضرور مدد کو پہنچتی تھیں. نہ صرف زبانی کلامی حوصلہ افزائی نہیں ہوتی تھی بلکہ ان لوگوں کی اس طرح مدد کی جاتی تھی کہ ان کو آزادی بھی دلوائی جاتی تھی اور ایک مسلم ہونے کا فرض نبھایا جاتا تھا کہ جو ایک کہا جاتا ہے کہ مسلمان بھائی ہے, اس کو وہ عملاً کر کے دکھا دیتے تھے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ باتیں صرف زبانی کلامی مذمت تک رہ گئی ہیں, چاہے وہ حکومت کی بات ہو, چاہے وہ پبلک کی بات ہو, قوم کی بات ہو. تو اس کی وجہ کیا اور یہ ذمہ داریوں کا احساس مسلمانوں کے اندر سے کیوں ختم ہوتا جا رہا ہے؟ بنیادی بات تو یہ ہے کہ گزشتہ 200 سال کے اندر مسلم ممالک ہوں یا دیگر ممالک ہوں, ان کے اندر مقامی قومیت پرستی کے تصور کو فروغ دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ تم آئرش ہو, تم اسکاچ ہو, تم انگلش ہو, ایک ہی ملک کے اندر. ایسے کہا گیا کہ تم بنگالی ہو, پنجابی ہو, سندھی ہو, بلوچی ہو. یہ جو قومیتیں ہیں اس کے نتیجے میں وہ عصبیت پیدا ہوئی جس کو اسلام ختم کرنے کے لیے آیا تھا. آپ نے بلا شبہ یہ بات صحیح فرمائی کہ ایک دور تھا کہ مسلمان محض ایک پکار کے اوپر, وہ بھی کسی پوری قوم کی نہیں بلکہ ایک مظلوم خاتون کی پکار کے اوپر, کہ اس کو قید کر لیا گیا ہے, غلام بنا لیا گیا ہے, وہ کئی سو میل سے لشکر لے کر کے پہنچ جاتے تھے, اس کو آزاد کراتے تھے. جس خطے میں آپ بس رہی ہیں جس کا نام پاکستان ہے, اس کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ یہاں پر ابن قاسم کے آنے کا سبب توسیع تصورات نہیں تھے کہ ایکسپینشنزم ہے, مملکت کو بڑا کرنا ہے, بلکہ بنیاد یہ تھی کہ یہاں پر جو ہندو راجہ تھا اس نے چند بیواؤں کو اور بچوں کو جو اپنے گھر واپس جا رہے تھے دہی راستے سے, ان کو غلام بنا لیا. اور ان میں سے کسی خاتون نے یہ کہا کہ مسلمانوں کے گھر تو کیا ہوا ہے, اور وہ آواز پہنچ گئی عراق تک اور وہاں سے وہ لشکر آ گیا. تو بلا شبہ اسلام کا امتیاز یہی رہا ہے, لیکن آپ کی تاریخ میں وہ چیزیں بھی پائی جاتی ہیں جس میں طواف الملوکی کے دور میں جب بہت سے ملوک بن گئے, ایک کوئی بادشاہ یا خلیفہ ایک تنہا نہیں رہا, تو ان کے درمیان آپس میں اس حد تک بعض اوقات دشمنیاں ہوئیں کہ انہوں نے عیسائیوں سے مطلب مسلمانوں کے خلاف. تو تاریخ میں ہر قسم کے واقعات پائے جاتے ہیں, محض تاریخ میں رخ ایک نہیں ہے. لیکن جو میں چاہتا ہوں آپ کے ساتھ شرکت کرنا وہ یہ ہے کہ جو اسلام کا مطالبہ ہے, جو اسلام چاہتا ہے وہ یہ ہے کہ بجائے قومیت کے اسلامیت پیدا ہو. اور اسلامیت کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک بچے کو تکلیف کشمیر میں پہنچتی ہے یا مراکش میں پہنچتی ہے تو عالم اسلام میں ہر ایک اس کی مدد کے لیے آمادہ ہو, آگے بڑھے اور اس کی امداد کرے. اس کا نام ہے اسلامی اخوت, اس کا نام ہے اسلامی اثار و قربانی, اس کا نام ہے اسلامیت جو ہم نے چھوڑ دی ہے اور قومیتیں اختیار کر لی ہیں. تو جب تک قومیتوں سے ہم نہیں نکلیں گے اس وقت تک یہ یکجہتی پیدا نہیں ہو سکتی. اچھا سر, ایک سب جیسے آپ نے بات کی کہ کیا بات کی, ایک اہم سوال یہ تھا کہ مسلمانوں کے اندر انڈیویجولی یعنی کہ انفرادی طور پر, ابھی تو انہوں نے بات کی اجتماعی طور پر, ایک انفرادی طور پر مسلمان کہیں پر بھی ہو تو کچھ مسلمانوں میں تو یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ مسلمان ہیں اور ان کی کچھ ذمہ داریاں ہیں, انہوں نے لوگوں کو اپنے کردار سے دین کی طرف بلانا ہے, لیکن عمومی طور پر یہ چیز نہیں پائی جاتی. تو یہ کیسے ایک انسان کے اندر پیدا ہو سکتی ہے یہ خاص قسم کی جو اس کے اوپر تاری ہو سکتی ہے کہ میں مسلمان ہوں اور میں اللہ کا نمائندہ ہوں جہاں پر بھی جاؤں؟
دیکھیے مجھے اس سے تھوڑا سا اختلاف ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنا جنرلائزیشن ایک عمومی تبصرہ مناسب نہ ہوگا کہ مسلمانوں میں یہ احساس نہیں ہے. مجھے بتائیے کہ جو شخص کینیڈا میں ہے, فرانس میں ہے, کہیں امریکہ میں ہے, اور وہ اس فکر میں کہ اس کے بچے کو قرآن کریم کی صحیح تلاوت آ جائے, وہ آن لائن جا کر کے آن لائن تجوید سکھواتا ہے, یہ اس کی پریشانی کس بنا پر ہے؟ اسی بنا پر ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ اسے گھر کے اندر دین پر عمل کرنے والی اولاد ہو. ایسے ہی یہاں پر دیکھیے آپ کہ پاکستان میں بہت سے ادارے تعلیم کے پائے جاتے ہیں, لیکن بہت سے والدین تلاش کرتے ہیں, اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہیں, معلومات کرتے ہیں کہ کہاں پہ ان کے بچے کو نہ صرف جدید تصورات تعلیم کے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو دین کی تعلیم وہ دی جائے گی, وہاں وہ جا کے زیادہ فیس پہ چاہتے ہیں کہ بچوں کو پڑھایا جائے. تو یہ احساس کہ ایک فرد اور ایک جماعت کیا کرے, یہ بھی ایک اضافی کیفیت ہے میری نگاہ میں. اس دور میں بھی ایسے بے شمار افراد موجود ہیں جو اپنا ذمہ داری کا احساس پوری طرح سے نبھاتے ہیں, اس پہ عمل کرتے ہیں, امرائی طور پر بھی, اجتماعی طور پر بھی. صرف ہمارے دیکھنے کے زاویے کا فرق ہے. ہم دیکھتے ہیں ہمارے ابلاغ عامہ, ہمارے اخبارات جن کے ذریعے لوگ خبریں سنتے ہیں اور اس پہ گفتگو کرتے ہیں, وہ تو وہی دکھا رہے ہیں جہاں پہ صرف منفی چیزیں, کیونکہ ان کا کام سنسنی خیزیت پیدا کرنا. اگر ان میں کوئی عقل ہوتی تو وہ یہ بتاتے کہ اس دور کے اندر جب کہ لوگ گھر سے نہیں نکل سکتے, اس میں اللہ کے بہت سے نیک بندے رضاکارانہ طور پر گھروں پہ جا کر کے کھانا فراہم کر رہے ہیں. اس دور کے اندر بہت سے افراد ایسے ہیں جو یہ جانتے ہوئے کہ وہ ایک طبیب ہیں اور انہیں اپنی صحت خیر ہونا چاہیے, لیکن وہ اپنے وقت سے زیادہ وقت صرف کر رہے ہیں ہسپتالوں کے اندر تاکہ جو لوگ کرونا کے یا دیگر امراض کے شکار ہیں ان کو وہ طبی سہولت فراہم کر سکیں. یہ ان کا احسان و قربانی کس بنا پر ہے؟ اس بنا پر ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بحث مسلمان ان کا یہ فرض ہے کہ وہ دوسرے کی امداد کریں. تو جو آغاز میں آپ نے بات کہی تھی کہ مسلمانوں کی ذمہ داری کیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ذمہ داریاں تین نوعیت کی ہیں. پہلی یہ کہ ایک شخص خود اپنے قریب ترین ماحول میں پوری کوشش کے ساتھ شعوری طور پہ یہ دیکھے کہ کہیں پہ اللہ کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی احکامات کی, اس کی بندگی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی, اس کی بیوی, اس کے والدین, اس کی اولاد, اس کے بھائی بہن, کیا وہ اسلام کے اصولوں کی پیروی کر رہے ہیں, پیروی نہیں کر رہے, اور اگر وہ نہیں کر رہے تو وہ محبت سے, نرمی سے, اپنے اخلاق سے ان کو اس بات پر آمادہ کرے. دوسرے یہ کہ وہ جہاں کہیں بھی پایا جاتا ہے, آج کل تو لوگ محدود ہیں اپنے گھروں میں, لیکن اگر عام حالات میں وہ ایک محلے میں ہے تو محلے میں وہ مسجد میں جائے, لوگوں سے ملے, ان کے حالات کے بارے میں معلومات حاصل کرے اور کوشش کرے کہ ان میں جن کے کوئی مسائل ہوں اس میں آگے بڑھ کے ان کی امداد کرے. اور ایسے ہی ملگیر پیمانے کے اوپر ہمارے معاشی مسائل ہیں, سیاسی مسائل ہیں, دفاعی مسائل ہیں, تعلیمی مسائل ہیں, ثقافتی مسائل ہیں, ان میں جو کچھ وہ کر سکتا ہے, کیونکہ دین اسلام یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ایک مسلمان انفرادی, خاندانی, معاشرتی اور اجتماعی حیثیت سے جواب دے. اس کو جواب دینا ہے ان تمام پہلوؤں کا. وہ نہیں کہہ سکتا کہ میں صرف گھر میں کام کر رہا تھا, بلکہ اس کو ان سب کا جواب دینا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہ اس نے ان تمام لیولز پر, ان تمام سطحوں کے اوپر کیا کام کیا. تو دین جو مطالبہ کرتا ہے وہ یہ کہ ہر مسلمان متحرک ہو انفرادی حیثیت سے, خاندان کے اندر, معاشرے کے اندر, ملک کے اندر اور عالمگیر طور پہ جہاں تک اس کی پہنچ ہو, جہاں تک وہ پہنچ سکتا ہو, وہ اپنی بھلائی کے پیغام کو, اچھائی کی باتوں کو پہنچائے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم آج کے دور میں دیکھتے ہیں کہ دنیا گلوبل ویلیج تو بن گئی ہے, لیکن
پہلے اگر انٹرنیٹ کی سہولیات نہیں تھی, ہم لوگ اتنے اتنی جلدی چیزوں تک ایکسیس نہیں کرتے تھے, لیکن پھر بھی معلومات کا جو ذخیرہ تھا وہ آج کے دور سے زیادہ پہلے کے دور کے نوجوانوں میں ہوتا تھا. جب آج یہ حالات ہیں کہ ہم تعلیم سے اور معلومات سے دور ہو رہے ہیں, تو آپ تعلیمی اداروں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ کس طرح سے طلباء کو اس چیز کی طرف راغب کر سکتے ہیں کہ وہ خود کو جانیں, خود کو پہچانیں, آگے بڑھیں اور اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور آگے کام کریں؟ کیونکہ رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی تو اپنی ذمہ داری نبھا رہی ہے, پوری کوشش کر رہی ہے, انہوں نے آن لائن کلاسز کا بھی اہتمام کیا ہے. اس کے علاوہ میں سامعین کو یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی میں خواتین طلباء کے لیے ایک قرآن کلاس کا اہتمام بھی کیا گیا ہے, جہاں پہ ڈیلی بیسس پہ قرآن کلاس بھی ہو رہی ہے اور اچھے طریقے سے قرآن کا فہم بھی سمجھایا جا رہا ہے. تو باقی تعلیمی اداروں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں چاہوں گا کہ آپ نے جو بات کی اس میں تھوڑی سی ترمیم کر لی جائے. بلا شبہ جدید تعلیمی ادارے معلومات فراہم کر رہے ہیں, اور آئی ٹی اور جو آپ نے ذکر کیا کہ انٹرنیٹ اور دیگر جو ذرائع ہیں ان سے معلومات برابر چلی آ رہی ہیں, بلکہ معلومات کا ایک سیلاب ہے. لیکن معلومات اور علم اور حکمت اور منفعت یہ الگ الگ تصورات ہیں. معلومات کا یکجا ہو جانا ایسے ہی ہے کہ آپ کسی مقام پر 2000 اینٹیں جمع کر دیں اور کہیں کہ محل بن گیا. جب تک ان اینٹوں کو ایک نقشے کے مطابق صحیح طور پر نہیں لگایا جائے گا, محل نہیں بن سکتا. محل بننے کا عمل ہے جو تعلیم کرتی ہے, اور اس بنا پر معلومات کا یکجا ہو جانا آسانی سے بجانا کافی عمل نہیں کہا جا سکتا. ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ چونکہ معلومات اویلیبل ہیں انٹرنیٹ کے اوپر, آپ نے جا کر کے وکیپیڈیا سے, گوگل سے, فلاں سے فلاں سے جمع کی چیزیں اور آپ کا کام پورا ہو گیا, ایسا نہیں ہے. یہ علم نہیں ہے, یہ محض معلومات سے کھیلنا ہے. جامعات کا فرض یہ ہے کہ وہ طلبہ میں یہ بات جاگزی کرے کہ ان کا کام حصول علم اور حکمت کا حصول ہے, وزڈم کا حصول ہے, اخلاق کا حصول ہے, تربیت کا اصول ہے, جو محض انٹرنیٹ پہ جا کر کے گھنٹوں ضائع کرنے سے حاصل نہیں ہو سکتا. ہم نے کوشش کی ہے کہ کم از کم رفاہ کی حد تک طلبہ کے لیے سرگرمیاں بھی ہوں, وہ جو ان کے لیے تعلیمی سرگرمیاں ہیں, ان کے لیے تعلیمی طور پر ایک پورا کورس مرتب کیا ہے, اساتذہ کی بھی مرتب کیا ہے, کورس کا اساتذہ بھی اس سے گزرے, جس کے ذریعے ہم ان میں یہ رجحان پیدا کر سکیں. لیکن یہ بات محض ایک جامع کی نہیں ہے. اس کام میں ہر گھر کو, ہر مدرسے کو, ہر کالج کو, ہر یونیورسٹی کو اپنا حصہ ڈالنا ہوگا. اس کے بغیر قوم کی ترقی ممکن نہیں ہو سکتی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم لوگ طلبا جو آج میڈیا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تو اپنا رول کسی حد تک پلے کر رہے ہیں, چاہے وہ رفا کے اسٹوڈنٹس ہوں یا کوئی بھی میڈیا اسٹوڈنٹس ہوں کسی بھی یونیورسٹی کے, وہ اپنے پیغامات لوگوں تک پہنچا رہے ہیں اور جس حد تک کر رہے ہیں. لیکن باقی اسٹوڈنٹس, چاہے وہ میڈیکل کے ہوں, چاہے انجینئرنگ کے ہوں, وہ اس دور میں جو آج چل رہا ہے اس میں وہ دوسروں کی ہیلپ کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, آپ نے جو بات کہی ہے بلاغ عامہ کی, پیغام پہنچانے کی, میں سمجھتا ہوں کہ ہر پیغام یکساں نہیں ہوتا. اس لیے بلاغ عامہ اور میڈیا سائنس سے وابستہ طلبا و طالبات کو یہ غور کرنا چاہیے کہ وہ کس نوعیت کا پیغام پہنچا رہے ہیں. وہ پیغام تعمیری ہے, نظریاتی ہے یا تفریحی ہے. ایسے ہی جو عام طلبہ ہیں ان کو بھی بات سمجھنی چاہیے کہ وہ جو کچھ بھی زندگی میں کام کر رہے ہیں وہ ہر ہر عمل ایک پیغام دیتا ہے. آپ کس طرح بات کریں, کس طرح چلیں, آپ کا لباس کیسا ہو, آپ کا کھڑے ہونے کا انداز کیسا ہو, یہ ایک پیغام ہے. قرآن کریم کیوں کہتا ہے کہ زمین پر تکبر کی چال نہ چلو. اگر ایک شخص بجائے انسانوں کے بلیوں کی نقل کرتے ہوئے ان کی طرح چلتا ہے تو کیا یہ
جو تکبر کی چال تھی اس سے مختلف چال ہو سکتی ہے. یہ احساس کون دلائے گا؟ یہ احساس تعلیم کا فرض ہے, یہ طلبہ کی اپنی ذمہ داری ہے کہ اپنا جائزہ لیں کہ جو کچھ وہ کر رہے ہیں کیا پیغام دے رہے ہیں. اگر ایک شخص اشور مخلوقات ہوتے ہوئے, بہترین مخلوق ہوتے ہوئے وہ نقل کرے ایک بلی کے چلنے کی, تو یہ اس کا اپنے آپ کو ڈاؤن گریڈ کرنا ہے, اپ گریڈ کرنا. اس سے کیا پیغام دیا جا رہا ہے؟ گویا ہمارا چلنا ہو یا بولنا ہو یا لطائف ہو یا سوچنے کا انداز ہو, وہ ہر ایک پیغام پہنچاتا ہے, چاہے وہ انجینئر ہو, میڈیکل ڈاکٹر ہو, میڈیا سائنس کا ہو. ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ پیغام ہمیشہ وہ ہو جو امن و سلامتی کا ہے, میانہ روی کا ہے, سچائی کا ہے, للہیت کا ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ وابستگی کا ہے. یہ جب تک شکل پیدا نہیں ہوگی اس وقت تک باقی سارے انداز وقتی ہیں, مصنوعی ہیں اور کارگر نہیں ہو سکتے. بلا شبہ قرآن مکمل کتاب ہدایت ہے, اور زندگی کے ہر ڈاکٹر صاحب نے جیسے بات کی کہ ضروری نہیں ہے کہ میڈیا پرسن ہی آگے پیغام رسانی کر سکتے ہیں, بلکہ باقی کے طلبہ بھی اپنے بیہیویئر سے اپنے اصلاح پیدا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں, خود میں بھی اور دوسروں میں بھی. یہ ہماری ذمہ داری ہے. ڈاکٹر صاحب کنکلوڈ کرتے ہیں, ایک آخری بات, آپ والدین کو کوئی ایک پیغام اگر دینا چاہتے ہیں کہ ان کی رسپانسبلٹی وہ کیسے نبھا سکتے ہیں یا ان کی کیا رسپانسبلٹیز ہیں؟ والدین کی بات, والدین کو, جی والدین. اچھا دیکھیے, والدین کی ذمہ داری تو اس لحاظ سے بہت زیادہ ہے کہ قرآن کریم نے صاف الفاظ میں کہا ہے قو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنے آپ کو اور اپنے اہل کو, اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. یہ قرآن کریم کا واضح حکم ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ اپنی اولاد کو یہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ وہ گھنٹوں کوئی انڈین فلم, کوئی مغربی فلم انٹرنیٹ کے ذریعے دیکھ رہے اور منع نہیں کرتے, سمجھاتے نہیں ہیں, تو وہ ان کو آگ میں ڈال رہے ہیں, آگ سے نکال نہیں رہے, نہ صرف ان کو, خود کو بھی ڈال رہے ہیں, کیونکہ اگر آپ یہ کام نہیں کرتے تو آپ بھی تو اس میں ملوث ہو جاتے. تو والدین کی ذمہ داری اس لحاظ سے بہت بڑی ہے کہ انہوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ بچوں کو کسی اسکول میں, کسی کالج میں, یونیورسٹی میں بھیج دیا تو اب وہ وہاں سے انسان کامل بن کے نکل آئے گا. یہ ان کا ایک بہت ہی غلط تصور ہے. جب تک والدین اپنے بچوں کی ہر حرکت کو, ہر عمل کو غور سے, محبت کے ساتھ اور نفسیاتی طور پر ان پر بغیر کسی ڈرا اور دھمکاوے کے محبت سے ان چیزوں کی اصلاح نہیں کریں گے, ہماری قوم کی اصلاح نہیں ہو سکتی. ہمارا بنیادی مسئلہ والدین کا بچوں پر توجہ نہ دینا ہے, ان کو محض پیدا کرنے کے بعد دوسروں کے حوالے کر دینا ہے, اور یہ سمجھنا ہے کہ دوسرے طریقے کے ان کے حوالے کر دیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا. تربیت میں بنیادی کردار ماں کا ہے, باپ کا ہے, گھر کے افراد کا ہے, اور جب تک وہ اس کو ایک مہذب, ایک ثقافت یافتہ انسان نہیں بناتے ہیں, اس کو آداب نہیں سکھاتے ہیں, اس کے اندر تبدیلی پیدا کرتے ہیں کردار کے اندر, اس کو سچا انسان نہیں بناتے ہیں, اس وقت تک یہ امید رکھنا کہ یہ سارے کام مدرسہ, کالج, یونیورسٹی کر دے گا, یہ ایک امید موہوم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ والدین پر ملک میں سب سے زیادہ عائد ہوتی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. سامعین, ہم نے کوشش کی ہے پوری کہ جتنے بھی ایک مسلمان ہونے کے ناطے, یا پھر کسی بھی طرح کے ہم شعبے میں ہیں, ہم ہر پہلو پر نظر ڈالیں اور کوشش کریں کہ وہ رہنمائی حاصل کریں جو کام ہمیں کرنے چاہیے دوسروں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہو, کوئی آپ کے ذہن میں الجھن ہو, تو آپ ہمارا پیج وزٹ کر سکتے ہیں azmepakistan.tv, جہاں پہ یہ پروگرام ہم بیسس پہ اپلوڈ ہو رہا ہے, آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اس کے کمنٹ سیکشن میں آپ اپنا سوال ڈال سکتے ہیں, ہم ضرور کوشش کریں گے کہ اپنے پروگرام میں آپ کے سوال
ہم آگے اگلے پروگرام میں کچھ نئے سوالات کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ ڈاکٹر انیس احمد کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنی میزبان زارا